أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم تر، كيا تمنى ديكا نهي؟ كيف، كس طرح؟ فعلا، کیا رب کا تیرے رب نے بِأَصْحَابِ الْفِيلِ ہاتھی والوں کے ساتھ. أَلَمْ يَجْعَلْ كَيْدَهُمْ فِي تَضْلِيلِ أَلَمْ يَجْعَلْ كَيْدَهُمْ فِي تَضْلِيلِ أَلَمْ يَجْعَلْ کیا نہیں کر دیا كيدهم ان کی چال کو فی تدلیل گمراہی میں یعنی اکارت. وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ وَأَرْسَلَ اور بھیجے عَلَيْهِمْ ان پر طیرن پرندے ابابیل جھنڈ کے جھنڈ. ترمیہم بحجارت من سجیل ترمیہم بحجارت من سجیل ترمیہم پھینکتے تھے ان پر بحجارتن پتھر من سجیل کنکر کی قسم کے. فجعلهم كعصف مأكول فجعلهم كعصف مأكول فجعلهم تو کر دیا ان کو كعصف مأكول کھائے ہوئے بھوس کی طرح.